كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ایک آدمی میرے پاس آیا کہ میری تنخواہ 15,000 روپے, میں دوسری بیوی تلاش کر رہا ہوں. اب اس کا بہنوئی بھی آیا, کہہ رہا یار میرے جو بہنوئی ہے نا وہ اس کی تنخواہ 15,000 روپے, وہ دوسری بیوی تلاش کر رہا ہے, پہلی کے خرچے تو ہو نہیں رہے, دوسری بھی تلاش کر رہا ہے, میں کیسے سمجھاؤں. میں نے کہا سمجھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کہہ رہے نہیں یار ہماری بہن کے تو خرچے اٹھا نہیں رہا, دوسری بھی کر رہا ہے, میں کیسے روکوں. میں نے کہا روکنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کہہ رہے کیوں. میں نے کہا کوئی دے گا ہی نہیں رشتہ. میں نے کہا 15,000 میں پہلی نہیں مل رہی آج کل, اس کو دوسری کہاں ملے. تو کہہ رہے آپ تو خود ترغیب دیتے ہیں. میں نے کہا میں لڑکے کو ترغیب دیتا ہوں, لڑکی والوں کو تھوڑی کہتا ہوں جس کی 15,000 ہے. اس 15,000 میں جو ہے نا, میں نے کہا لڑکی والے مجھ سے پوچھیں گے, میں بولوں گا بھائی تم 15,000 میں کیسے گزارا کرو گی, اس کے ساتھ تم 30,000 والے سے کرو, ٹھیک ہے نا. تو لڑکوں کے لیے حکام کچھ اور ہیں, خواتین کے لیے حکام. ہاں کوئی بیچاری اتنی غریب ہوگی کہ اس کے ابا کی 15 بھی نہیں ہوگی, اس کے بیچارے کو کھانے کو روٹی نہیں ہوگی, وہ 15 والے سے کر لے گی اور اس کو ہم مشورہ دیں گے بھائی سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. تو لیکن ایسی آج کل خواتین کے نخرے اتنے ہیں کہ کھانے کو روٹی نہیں بھی ہو پھر بھی انہوں نے شادی 25,00,000 والے سے ہی کرنی ہے, اس لیے بیٹھی ہوئی ہیں گھر میں. تو میں نے اس کو کہا فکر نہ کریں رشتہ ملے گا ہی نہیں. اس کو میں نے کہا کہ تلاش کر لو کیونکہ اسلام میں کتنی ہیں, 4 ہیں. تو کہہ رہے اسی ترغیب کا فائدہ کیا جب ملنے. میں نے کہا بھائی ہم ترغیب دیں گے جو شریعت کا حکم ہے, باقی آپ کو نہ ملے تو یہ شریعت کا حکم نہیں ہے کہ آپ کو ملے بھی. شریعت نے نہیں کہا کہ آپ کو لازمی ملے گی بھی. آپ بیٹھیں آرام سے صبر کریں, 15 میں آپ کو کوئی. وہ ایک عامل کے پاس ایک خاتون گئی تعویذ, بھائی تھوڑا سا 2 منٹ سہ جائیں. خاتون نے جا کے کہا کہ مجھے ڈاکٹر دلا دو, یعنی میری شادی کرا دو کسی ڈاکٹر سے اور مجھے اس کا تعویذ دے دو. تعویذ کے 500 روپے دیے. عامل نے شادی کرا دی, پتہ نہیں وہ بعد میں کوئی چپڑاسی نکلا کیا نکلا. تو وہ خاتون عامل سے لڑنے کے لیے گئیں کہ میرے پیسے بھی کھا گئے اور شادی بھی ڈاکٹر سے نہیں. اس نے کہا 500 روپے میں ڈاکٹر نہیں ملے گا, ٹھیک ہے 500 روپے میں ڈاکٹر نہیں ملے گا تمہیں. تو بھائی 15,000 ہو 5,000 ہو, آپ ضرور 4 شادیاں کریں اگر آپ کو کوئی دے دے تو اس کی علامت ہوگی وہ بیچارہ بہت غریب ہے, تو پھر کر لیں. اس بیچاری کو کچھ نہیں مل رہا ہوگا. لیکن اگر کوئی خاتون مجھ سے پوچھیں گی تو میں کہوں گا بھائی 15 میں اگر گزارا کر سکتی تو ٹھیک ہے, ورنہ گزارا تمہارا ہوگا نہیں کیونکہ تمہارے ابا 1,00,000 کما رہے ہیں, تو تمہارے 15 میں کہاں گزارا ہوگا. تو ہر ایک کے حکام الگ ہیں. دیکھو قربانی کے بکرے کو ہمیں حکم ہے کہ قربانی کے بکرے کو ہم ذبح کریں, بکرے کو حکم نہیں ہے کہ وہ لیٹ جائے. اب تبھی ہمیں بکرا جب ٹانگے چلاتا ہے ہم ذبح کرتے ہیں بھاگتا ہے تو ہمیں بکرے پر اعتراض بھی نہیں ہوتا, ورنہ ہمیں اعتراض ہونا چاہیے یار اللہ کا حکم پورا کر رہے ہیں تجھے اعتراض کر رہا ہے, تو کیا خیال ہے تو دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. بکرا کہے گا تجھے اللہ نے کہا ہے کہ مجھے ذبح کرو, مجھے نہیں کہا کہ میں بھی لیٹ جاؤں, مجھے اللہ نے کہا بھاگ سکتا ہے تو بھاگ جا. اس لیے میں وہ جو مرد دوسری شادی کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری بیوی کو تکلیف ہو رہی ہے, تو میں کہتا ہوں اللہ نے تجھے کہا ہے 4 شادیاں کرو, تیری بیوی کو نہیں کہا کہ اپنی میاں کی 4 کرا دو. نا اس کو تو تکلیف ہوگی, وہ بیچاری تو وہ تو روئے گی, تو رونے دو صبر کرو برداشت کرو کہ یار بیچاری ہے تو صبر کر سکتے ہو تو ٹھیک ہے. تو اس کو کہو تھوڑی میں کبھی تم بولوں. مجھے لوگ کہتے ہیں عورتوں کو ترغیب دیں کہ اپنے میاؤں کی کرائیں, میں کہتا ہوں کبھی بھی نہیں. جب میاں میں دم ہی نہیں ہے سسرال سے لڑنے کا تو پھر ایک پری اکتفا کر کے آرام سے بیٹھ جائے. ان لوگوں کا کام ہے جن میں دم ہے جو لڑ سکتے ہیں. سسرال کو میں کہتا ہوں روکو اس کمبخت کو, نہیں کرنے دو, ٹھیک ہے منع کرتا ہوں میں سسرال کو, نہیں کرنے دو اس کو. اور اسے کہتا ہوں تجھے دم ہے تو وہ نہیں کرنے دے پھر بھی کر لے. تو یہ مقابلہ ہے بھائی, فائٹ ہے. جو یہ فائٹ لڑ نہیں سکتا وہ 4 بیویاں رکھ نہیں سکتا. فائٹ کر کے کرو گے تو ٹھیک ہے, لڈو بنا کے کوئی تمہیں رشتے دے دے اور تمہیں سارے سسر داماد کہے, تمہارے سسر کہیں کہ اسلام میں چونکہ بیٹا 4 ہیں میری بیٹی سے بھی کر لو اور 3 اور بھی کر لینا. سسر کو کہیں یہ ترغیب نہیں ہے. سسر کو تکلیف ہوتی ہے وہ نیچرل ہے, فطری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی پر سوکن آنے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوئی تھی اس سے, یہ تو نیچرل ہے. اسلام فطرت کے خلاف تھوڑی آپ کو حکم دے گا. آپ کا کام ہے احبتی ان یملؤ بالصافیات الاکوبا وعلیہم ان یبذلوا وعلی اللہ اشربا. متنبی ایک شاعر ہے, شراب نہیں پیتا تھا لیکن اپنے دوستوں کی وجہ سے شراب خانے میں جاتا تھا, دوستیاں تھیں. تو متنبی نے کہا میرے دوست مجھے شراب کے پیالے پیش کرتے ہیں کہ وہ پئیں, تو ان کا حق بنتا ہے کہ مجھے پیش کریں کیونکہ ان کو شراب سے محبت ہے, تو دوستی کا حق ہے کہ وہ شراب کے پیالے پیش کریں, لیکن میری ذمہ داری ہے کہ میں نہ پیوں. آئی بات سمجھے. پھر کہتا ہے مجھے نشہ شراب سے نہیں آتا, مجھے گھمسان کی جنگوں میں تلوار چلانے سے نشہ آتا ہے.
तो अपने दोस्तों से कह रहा है, मुझे अगर नशे में लाना है किसी से फड्डा करवाओ, लड़ाई करवाओ, फिर तलवारें चलवाओ, इससे मुझे मजा आएगा, शराब में मुझे नशा नहीं है। फिर भी दोस्तों को मलामत नहीं कर रहा, कह रहा तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुम्हें चूंकि शराब से नशा आता है तो तुम जरूर पेश किया करो, तुम अगर पेश नहीं करोगे मुझे इश्काल होगा कि तुम अपनी महबूब चीज मुझे पेश क्यों नहीं कर रहे। शायर का कलाम है भाई, ठीक है। तो इसलिए हम भी ये कहते हैं कि बीवी को कहे कि वो शोहर को ना करने दे, और शोहर को चाहिए कि दम है तो करके दिखा लो, पूछते क्यों। ये इसी तरह हंसी खुशी जिंदगी गुजरेगी आपकी, जो कि नहीं गुजरेगी, लेकिन सवाब बहुत मिलेगा। ये बहुत सारे सवाल आते हैं, फिर टाइम बहुत हो गया, तो सवाब की गारंटी है भाई, हालात की गारंटी नहीं है। सुभान अल्लाह व हम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैहि।